मोहब्बत में जो सुन रखा था वैसा कुछ नहीं होता। मोहब्बत में जो सुन रखा था वैसा कुछ नहीं होता कि इसमें बंदा मरता है, ज्यादा कुछ नहीं होता। मोहब्बत में जो सुन रखा था वैसा कुछ नहीं होता कि इसमें बंदा मरता है, ज्यादा कुछ नहीं होता। चलो माना कि मेरा दिल मेरे महबूब का घर है, पर उसके पीछे उसके घर में क्या क्या कुछ नहीं होता। चलो माना कि मेरा दिल मेरे महबूब का घर है, पर उसके पीछे उसके घर में क्या क्या कुछ नहीं होता। ये फिल्मों में ही सबको प्यार मिल जाता है आखिर में, ये फिल्मों में ही सबको प्यार मिल जाता है आखिर में, मगर सचमुच में इस दुनिया में ऐसा कुछ नहीं होता। ये फिल्मों में ही सबको प्यार मिल जाता है आखिर में, मगर सचमुच में इस दुनिया में ऐसा कुछ नहीं होता। मेरी गुर्बत ने मुझसे मेरी दुनिया छीन ली हाफी। मेरी अम्मा तो कहती थी कि पैसा कुछ नहीं होता। मेरी गुर्बत ने मुझसे मेरी दुनिया छीन ली हाफी। मेरी अम्मा तो कहती थी कि पैसा कुछ नहीं होता। गजल लिखे, गले तो लगना है, गले तो लगना है, उससे कहो अभी लग जाए। गले तो लगना है, उससे कहो अभी लग जाए। यही न हो मेरा उसके बगैर जी लग जाए। गले तो लगना है, उससे कहो अभी लग जाए। यही न हो मेरा उसके बगैर जी लग जाए। मैं आ रहा हूं तेरे पास, ये न हो कि कहीं तेरा मजाक हो और मेरी जिंदगी लग जाए। मैं आ रहा हूं तेरे पास, ये न हो कि कहीं तेरा मजाक हो और मेरी जिंदगी लग जाए। पता करूंगा अंधेरे में किससे मिलता है, पता करूंगा अंधेरे में किससे मिलता है, और इस अमल में मुझे चाहे आग भी लग जाए। पता करूंगा अंधेरे में किससे मिलता है, और इस अमल में मुझे चाहे आग भी लग जाए। हमारे हाथ ही जलते रहेंगे सिगरेट से, हमारे हाथ ही जलते रहेंगे सिगरेट से। कभी तुम्हारे भी कपड़ों पे इस्त्री लग जाए। हमारे हाथ ही जलते रहेंगे सिगरेट से, कभी तुम्हारे भी कपड़ों पे इस्त्री लग जाए। मैं पिछले 20 बरस से तेरी गिरफ्त में हूं, मैं पिछले 20 बरस से तेरी गिरफ्त में हूं कि इतनी देर में तो कोई आईजी लग जाए। मैं पिछले 20 बरस से तेरी गिरफ्त में हूं कि इतनी देर में तो कोई आईजी लग जाए। क्लासरूम हो या हश्र कैसे मुमकिन है, क्लासरूम हो या हश्र कैसे मुमकिन है, हमारे होते तेरी गैर हाजिरी लग जाए। बहुत शुक्रिया। वो भी सुनाता हूं। एक और गजल देखिए कि मैंने ये कब कहा कि वो मुझको अकेला नहीं छोड़ता। मैंने ये कब कहा कि वो मुझको अकेला नहीं छोड़ता। छोड़ता है मगर एक दिन से ज्यादा नहीं छोड़ता। मैंने ये कब कहा कि वो मुझको अकेला नहीं छोड़ता। छोड़ता है मगर एक दिन से ज्यादा नहीं छोड़ता। कौन सहराओं की प्यास है इन मकानों की बुनियाद में, बारिशों से अगर बच भी जाएं तो दरिया नहीं छोड़ता। कौन सहराओं की प्यास है इन मकानों की बुनियाद में, बारिशों से अगर बच भी जाएं तो दरिया नहीं छोड़ता। दूर उम्मीद की खिड़कियों से कोई झांकता है मुझे, और मेरे गली छोड़ने तक दरीचा नहीं छोड़ता। यानी कि मैं जिसे छोड़कर तुमसे छुप कर मिला हूं, अगर आज वो देख लेता तो शायद वो दोनों को जिंदा नहीं छोड़ता। क्या कहना है भाई, वाह वाह। मैं जिसे छोड़कर तुमसे छुप कर मिला हूं, अगर आज वो देख लेता तो शायद वो दोनों को जिंदा नहीं छोड़ता। कौनो इम्कान में दो तरह के ही तो शोबदाबाज हैं, एक पर्दा गिराता है और एक पर्दा नहीं छोड़ता। देखिए कि आज पहली दफा उससे मिलना है और एक खदशा भी है। आज पहली दफा उससे मिलना है और एक खदशा भी है। वो जिसे छोड़ देता है उसको कहीं का नहीं छोड़ता। आज पहली दफा, बहुत शुक्रिया, आज पहली दफा उससे मिलना है और एक खदशा भी है। वो जिसे छोड़ देता है उसको कहीं का नहीं छोड़ता। पहले मुझ पर बहुत भौंकता है कि मैं अजनबी हूं कोई, और अगर घर से जाने का बोलूं तो कुर्ता नहीं छोड़ता। कह रहे कि लोग कहते हैं तहजीब हाफी उसे छोड़कर ठीक है, लोग कहते हैं तहजीब हाफी उसे छोड़कर ठीक है। हिजर इतना ही आसान होता तो तौसा नहीं छोड़ता। हाय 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 हाय। हाफी भाई तौसा क्या कहना है, वाह वाह। भरम रखा है, हाँ भरम रखा है, भरम रखा है तेरे हिजर का वरना क्या होता है। भरम रखा है तेरे हिजर का वरना क्या होता है। मैं रोने पे आ जाऊं तो झरना क्या होता है। भरम रखा है तेरे हिजर का वरना क्या होता है।
میں رونے پہ آ جاؤں تو جھرنا کیا ہوتا ہے، موت تو میری مٹھی میں رہتی ہے اس کی خاطر، اس سے بھی آگے جا سکتا ہوں، مرنا کیا ہوتا ہے۔ واہ واہ موت تو میری مٹھی میں رہتی ہے اس کی خاطر، اس سے بھی آگے جا سکتا ہوں، مرنا کیا ہوتا ہے۔ میرا چھوڑو میں نہیں تھکتا، میرا کام یہی ہے، لیکن تم نے اتنے پیار کا کرنا کیا ہوتا ہے۔ واہ واہ میرا چھوڑو میں نہیں تھکتا، میرا کام یہی ہے، لیکن تم نے اتنے پیار کا کرنا کیا ہوتا ہے۔ جن پر وہ آنکھیں اٹھی ہیں ان سے جا کر پوچھو، ڈوبنا کیا ہوتا ہے، پار اترنا کیا ہوتا ہے۔ واہ واہ نہیں تھا اپنا مگر پھر بھی اپنا اپنا لگا، کسی سے مل کے بہت دیر بعد اچھا لگا۔ نہیں تھا اپنا مگر پھر بھی اپنا اپنا لگا، کسی سے مل کے بہت دیر بعد اچھا لگا۔ تمہیں لگا تھا میں مر جاؤں گا تمہارے بغیر، بتاؤ پھر تمہیں میرا مذاق کیسا لگا۔ تمہیں لگا تھا میں مر جاؤں گا تمہارے بغیر، بتاؤ پھر تمہیں میرا مذاق کیسا لگا۔ تجوریوں پہ نظر اور لوگ رکھتے ہیں، تجوریوں پہ نظر اور لوگ رکھتے ہیں، میں آسمان چرا لوں گا جب بھی موقع لگا۔ واہ واہ تجوریوں پہ نظر اور لوگ رکھتے ہیں، میں آسمان چرا لوں گا جب بھی موقع لگا۔ زندگی بھر پھول ہی بھجواؤ گے یا کسی دن خود بھی ملنے آؤ گے، زندگی بھر پھول ہی بھجواؤ گے یا کسی دن خود بھی ملنے آؤ گے۔ خود کو آئینے میں کم دیکھا کرو، ایک دن سورج مکھی بن جاؤ گے۔ واہ واہ خود کو آئینے میں کم دیکھا کرو، ایک دن سورج مکھی بن جاؤ گے۔ میں نے جو کچھ بھی سوچا ہوا ہے میں وہ وقت آنے پہ کر جاؤں گا۔ بھائی آپ کی نظر، میں نے جو کچھ بھی سوچا ہوا ہے میں وہ وقت آنے پہ کر جاؤں گا۔ تم مجھے زہر لگتے ہو اور میں کسی دن تمہیں پی کے مر جاؤں۔ میں نے جو کچھ بھی سوچا ہوا ہے میں وہ وقت آنے پہ کر جاؤں گا۔ تم مجھے زہر لگتے ہو اور میں کسی دن تمہیں پی کے مر جاؤں گا۔ میں خلا ہوں، خلاؤں کا نعم البدل خود خلا ہے، تمہیں کیا پتا۔ میں تمہاری طرح کوئی خالی جگہ تو نہیں ہوں کہ بھر جاؤں گا۔ میں خلا ہوں، خلاؤں کا نعم البدل خود خلا ہے، تمہیں کیا پتا۔ میں تمہاری طرح کوئی خالی جگہ تو نہیں ہوں کہ بھر جاؤں گا۔ شعر ہے کہ تو تو بینائی ہے میری، تیرے علاوہ مجھے کچھ بھی دکھتا نہیں۔ میں نے تجھ کو اگر تیرے گھر پہ اتارا تو میں کیسے گھر جاؤں گا۔ واہ واہ تو بینائی ہے میری، تیرے علاوہ مجھے کچھ بھی دکھتا نہیں۔ میں نے تجھ کو اگر تیرے گھر پہ اتارا تو میں کیسے گھر جاؤں گا۔ تیرے دل سے، تیرے شہر سے، تیرے گھر سے، تیری آنکھ سے، تیرے در، تیری گلیوں سے، تیرے وطن سے نکالا ہوا ہوں، کدھر جاؤں گا۔ چہرہ کہ چاہتا ہوں تمہیں اور بہت چاہتا ہوں، تمہیں خود بھی معلوم ہے۔ ہاں اگر مجھ سے پوچھا کسی نے تو میں سیدھا منہ پہ مکر جاؤں گا۔ واہ واہ تپتے صحراؤں میں سب کے سر پہ آنچل ہو گیا، تپتے صحراؤں میں سب کے سر پہ آنچل ہو گیا، اس نے زلفیں کھول دی اور مسئلہ حل ہو گیا۔ تپتے صحراؤں میں سب کے سر پہ آنچل ہو گیا، اس نے زلفیں کھول دی اور مسئلہ حل ہو گیا۔ اس نے باتوں باتوں میں مجھ سے کہا پاگل ہو کیا، اور پھر دنیا نے دیکھا کہ میں پاگل ہو گیا۔ کیا بات ہے۔ ہاں وہ بھی سناتا ہوں۔ ذہن سے یادوں کے لشکر جا چکے، وہ میری محفل سے اٹھ کر جا چکے۔ ذہن سے یادوں کے لشکر جا چکے، وہ میری محفل سے اٹھ کر جا چکے۔ میرا دل بھی جیسے پاکستان ہے، سب حکومت کر کے باہر جا چکے۔ واہ واہ شعر ہے کہ جو میرے ساتھ محبت میں ہوئی، آدمی ایک دفعہ سوچے گا۔ جو میرے ساتھ محبت میں ہوئی، آدمی ایک دفعہ سوچے گا۔ رات اس ڈر میں گزاری ہم نے، کوئی دیکھے گا تو کیا سوچے گا۔ وہ بھی سناتا ہوں۔ گھر میں بھی دل نہیں لگ رہا، کام پر بھی نہیں جا رہا، جانے کیا خوف ہے جو تجھے چوم کر بھی نہیں جا رہا۔ گھر میں بھی دل نہیں لگ رہا، کام پر بھی نہیں جا رہا، جانے کیا خوف ہے جو تجھے چوم کر بھی نہیں جا رہا۔ رات کے 3 بجنے کو ہیں، یار یہ کیسا محبوب ہے جو گلے بھی نہیں لگ رہا اور گھر بھی نہیں جا رہا۔ رات کے 3 بجنے کو ہیں، یار یہ کیسا محبوب ہے جو گلے بھی نہیں لگ رہا اور گھر بھی نہیں جا رہا۔ دھوپ پڑے اس پر تو تم بادل بن جانا، اب وہ ملنے آئے تو اس کو گھر ٹھہرانا۔ دھوپ پڑے اس پر تو تم بادل بن جانا،
اب وہ ملنے آئے تو اس کو گھر ٹھہرانا، تم کو دور سے دیکھتے دیکھتے گزر رہی ہے، مر جانا پر کسی غریب کے کام نہ آنا۔ بہت، ہاں یہ وہ والے جو ہمارے سب کانٹیننٹ کے مسائل ہیں وہ والے شعر سنا رہا ہوں۔ نہیں، بہت بہت مجبور ہو کر میں تیری آنکھوں سے نکلا، خوشی سے کون اپنے ملک سے باہر رہا ہے۔ بہت مجبور ہو کر میں تیری آنکھوں سے نکلا، خوشی سے کون اپنے ملک سے باہر رہا ہے۔ گلے ملنا نہ ملنا تو تیری مرضی ہے، لیکن تیرے چہرے سے لگتا ہے تیرا دل کر رہا ہے۔ دل کر رہا ہے۔ کیسے اس نے یہ سب کچھ مجھ سے چھپ کر بدلا، چہرہ بدلا، رستہ بدلا، بعد میں گھر بدلا۔ میں اس کے بارے میں یہ کہتا تھا لوگوں سے، میرا نام بدل دینا وہ شخص اگر بدلا۔ واہ واہ، میں اس کے بارے میں یہ کہتا تھا لوگوں سے، میرا نام بدل دینا وہ شخص اگر بدلا۔ ڈاکٹر صاحب شعر دیکھیے ڈاکٹر صاحب، وہ بھی خوش تھا اس نے دل دے کر دل مانگا ہے، وہ بھی خوش تھا اس نے دل دے کر دل مانگا ہے، میں بھی خوش ہوں میں نے پتھر سے پتھر بدلا۔ واہ واہ، وہ بھی خوش تھا اس نے دل دے کر دل مانگا ہے، میں بھی خوش ہوں میں نے پتھر سے پتھر بدلا۔ میں نے کہا کیا میری خاطر خود کو بدلو گے، اور پھر اس نے نظریں بدلی اور نمبر بدلا۔ واہ واہ، راتیں کسی یاد میں کٹتی ہیں اور دن دفتر کھا جاتا ہے، راتیں کسی یاد میں کٹتی ہیں اور دن دفتر کھا جاتا ہے، دل جینے پہ مائل ہوتا ہے تو موت کا ڈر کھا جاتا ہے۔ راتیں کسی یاد میں کٹتی ہیں اور دن دفتر کھا جاتا ہے، دل جینے پہ مائل ہوتا ہے تو موت کا ڈر کھا جاتا ہے۔ سچ پوچھو تو تہذیب حافی، میں ایسے دوست سے عاجز ہوں، ملتا ہے تو بات نہیں کرتا اور فون پہ سر کھا جاتا۔ ہم تمہارے غم سے باہر آ گئے، ہجر سے بچنے کے منتر آ گئے، میں نے تم کو اندر آنے کا کہا، تم تو میرے دل کے اندر آ گئے۔ واہ واہ، ہجر سے بچنے کے منتر آ کیا گئے، کہنا ہے حبیب بھائی، واہ ہم واہ، تمہارے غم سے باہر آ گئے، میں نے تم کو اندر آنے کا کہا، تم تو میرے دل کے اندر آ گئے۔ ایک ہی عورت کو دنیا مان کر اتنا گھوما ہوں کہ چکر آ گئے۔ ایک ہی عورت کو دنیا مان کر ایک ہی عورت کو دنیا مان کر اتنا گھوما ہوں کہ چکر آ گیا۔ کہ چکر آ گئے۔ نہیں آتا کسی پر دل ہمارا، وہی کشتی وہی ساحل ہمارا۔ واہ، نہیں آتا کسی پر دل ہمارا، وہی کشتی وہی ساحل کشتی وہی ہمارا۔ ساحل ہمارا۔ تیرے در پر کریں گے نوکری ہم، تیری گلیاں ہیں مستقبل ہمارا۔ واہ واہ، تیرے در پر کریں گے نوکری ہم، تیری گلیاں ہیں مستقبل ہمارا۔ کبھی ملتا تھا کوئی ہوٹلوں میں، کبھی بڑھتا تھا کوئی بل ہمارا۔ واہ واہ، آخر میں ایک دو شعر ہیں، ہاں وہ بھی سناتا ہوں، وہ بھی سناتا ہوں۔ ایک ورن بھائی کی زمین میں ایک طرف میں نے غزل کہی، اس کے ایک دو شعر۔ جب سے اس نے کھینچا ہے کھڑکی کا پردہ ایک طرف، اس کا کمرہ ایک طرف ہے باقی دنیا ایک طرف۔ جب سے اس نے کھینچا ہے کھڑکی کا پردہ ایک طرف، اس کا کمرہ ایک طرف ہے باقی دنیا ایک طرف۔ ایک طرف تمہیں جلدی ہے اس کے دل میں گھر کرنے کی، ایک طرف وہ کر دیتا ہے رفتہ رفتہ ایک طرف۔ واہ واہ، ایک طرف تمہیں جلدی ہے اس کے دل میں گھر کرنے کی، ایک طرف وہ کر دیتا ہے رفتہ رفتہ ایک طرف۔ اور یوں تو آج بھی تیرا دکھ دل دہلا دیتا ہے، لیکن تجھ سے جدا ہونے کے بعد کا پہلا ہفتہ ایک طرف۔ واہ یوں تو آج بھی تیرا دکھ دل دہلا دیتا ہے، لیکن تجھ سے جدا ہونے کے بعد کا پہلا ہفتہ ایک طرف۔ تیری آنکھوں نے مجھ سے میری خودداری چھینی، ورنہ پاؤں کی ٹھوکر سے کر دیتا تھا میں دنیا ایک طرف۔ کیا بات، اور میری مرضی تھی میں ذرے چنتا یا لہریں چنتا، اس نے صحرا ایک طرف رکھا اور دریا ایک طرف۔ کیا بات، ہاں، یہ میں نے کب کہا کہ میرے حق میں فیصلہ کرے، اگر وہ مجھ سے خوش نہیں ہے تو مجھے جدا کرے۔ یہ میں نے کب کہا کہ میرے حق میں فیصلہ کرے، اگر وہ مجھ سے خوش نہیں ہے تو مجھے جدا کرے۔ میں اس کے ساتھ جس طرح گزارتا ہوں زندگی، اسے تو چاہیے کہ میرا شکریہ ادا کرے۔ کیا بات ہے، میں اس کے ساتھ جس واہ طرح واہ، گزارتا ہوں زندگی، اسے تو چاہیے کہ میرا شکریہ ادا کرے۔
बना चुका हूँ मैं मोहब्बतों के दर्द की दवा, अगर किसी को चाहिए तो मुझसे रब्ता करे। बना चुका हूँ, बहुत शुक्रिया, बना चुका हूँ मैं मोहब्बतों के दर्द की दवा, अगर किसी को चाहिए तो मुझसे रब्ता करे। मोबाइल नंबर मुझसे मांग लिया जाएगा। अब वो ख़त्म हो गई दवा, अब दोबारा बनाऊंगा तो आइए हटिए। बना चुका हूँ मैं मोहब्बतों के दर्द की दवा, अगर किसी को चाहिए तो मुझसे रब्ता करे। मेरी दुआ है और एक तरह से बद्दुआ भी है, खुदा तुम्हें तुम्हारे जैसी बेटियां अता करे। वाह वाह। भरी दुनिया में, आखिर पे वो जो चीज़ें आप सुनना चाहते, भरी दुनिया में कोई है जिसे अपना समझते हो, भरी दुनिया में कोई है जिसे अपना समझते हो, तुम्हें खुद भी समझ आता है खुद को क्या समझते हो। भरी दुनिया में कोई है जिसे अपना समझते हो, तुम्हें खुद भी समझ आता है खुद को क्या समझते हो। तुम्हें हर एक से शिकवा है, तुम्हें कोई नहीं समझा, बुरा मत मानना, तुम बंदे को बंदा समझते हो। मेरे हाथों में वरना क्या नहीं था, डॉक्टर साहब आगे जरा, मेरे हाथों में, मेरे हाथों में वरना क्या नहीं था, तेरी आंखों पे रख सकता नहीं था। क्या बात। मेरे हाथों में वरना क्या नहीं था, तेरी आंखों पे रख सकता नहीं था। तेरे माथे में क्या संदूर भरते, बदन में खून का कतरा नहीं था। तेरे माथे में क्या संदूर भरते, बदन में खून का कतरा नहीं था। चलो नाम और शक्लें तो अलग थीं, मुकद्दर भी तेरे जैसा नहीं था। वो दुश्मन घर भी आ जाता था मेरे, उसे मुझसे कोई खतरा नहीं था। वो दुश्मन घर भी आ जाता था मेरे, उसे मुझसे कोई खतरा नहीं था। मेरे पेशे नज़र कुछ बस्तियां थीं, मैं दरिया था मगर बहता नहीं था। मेरे पेशे नज़र कुछ बस्तियां थीं, मैं दरिया था मगर बहता नहीं था। हमारे घर में थी बैलों की जोड़ी, हमारी पुश्त पर बस्ता नहीं था। हमारे घर में थी बैलों की जोड़ी, हमारी पुश्त पर बस्ता नहीं था। जरा सी आंच की हाफी कमी थी, वो मेरा था मेरा अपना नहीं था। जरा सी आंच की हाफी कमी थी, वो मेरा था मेरा अपना नहीं था। और आखिर पे जो आप सुनिएगा कि उसी जगह पर जहाँ कई रास्ते मिलेंगे, पलट के आए तो सबसे पहले तुझे मिलेंगे। उसी जगह पर जहाँ कई रास्ते मिलेंगे, पलट के आए तो सबसे पहले तुझे मिलेंगे। अगर कभी तेरे नाम पर जंग हो गई तो हम ऐसे बुज़दिल भी पहली सफ में खड़े मिलेंगे। अगर कभी तेरे नाम पर जंग हो गई तो हम ऐसे बुज़दिल भी पहली सफ में खड़े मिलेंगे। तुझे ये सड़कें मेरे तवस्सुत से जानती हैं, तुझे हमेशा ये सब इशारे खुले मिलेंगे। हमें बदन और नसीब दोनों संवारने हैं, हम उसके माथे का प्यार लेकर गले मिलेंगे। न जाने कब उसकी आंखें छलकेंगी मेरे गम में, न जाने किस दिन मुझे ये बर्तन भरे मिलेंगे। तो जिस तरह चूम कर हमें देखता है आफी, हम एक दिन तेरे बाजुओं में मरे मिलेंगे। वाह वाह।